بسم الله الرحمن الرحيم ولقد همت به وهم بها لولا رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت كميسه من دور وَالْفَيَا فيا سيد الباب قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا ان يسجن او عذاب اليم صدق الله العظيم آیت نمبر تیئیس سے آیت نمبر پچیس تک سورہ یوسف ہم سمات کریں گے وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا اور اس عورت نے تو قصد کر لیا تھا ان کا اور وہ بھی قصد کرتے اس کا لولا ارآبرحان ربی اگر نہ دیکھ لیتے اپنے رب کی روشن دلیل اس عورت نے آپ کا قصد کر لیا تھا حضرت یوسف کا اور آپ قصد کرتے اس کا اگر آپ روشن دلیل نہ دیکھ لیتے کدالی کا یوں ہوا نہ صرف عنسو اولفحشا تاکہ ہم دور کریں یوسف سے برائی اور بے حیائی کو مِنْ عِبَادِنَ الْمُخْلَسِينَ بے شک وہ ہمارے ان بندوں میں سے تھا جو چن لیے گئے جو چن لیے گئے آج کی بے شک آپ قرآن مجید کو نہ دیکھیے میں جہاں ہوگی اہم یا مشکل بات ہوگی میں اس کو آپ اپنے سادہ فہم سمجھا دوں گا لیکن آپ نے میری بات کو بڑی توجہ کے ساتھ اور یہ جو کھنگ شنگ ذرا اس کو کنٹرول کر کے غور سے سننا ہے اس آیت میں نا دو دفعہ ہمہ آیا ہے ایک ہے والا قد ہمت بھی ہمت اور دوسری دفعہ فرمایا وہ ہمہ بہا یعنی اس عورت نے بھی آپ کا قصد کیا اور آپ حضرت یوسف بھی اس عورت کا قصد کرتے اگر اللہ کی دلیل دیکھ نہ لیتے غور سے سنیے گا یہ آیت بڑی مارکت ال ہے اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ اس کے متعلق تفصیل سے لکھا جائے تاکہ حقیقت منکشف ہو اور کسی قسم کا شبہ دل میں خلجان پیدا نہ کرے خلجان پیدا ہو رہا ہے کہ حضرت یوسف بھی اس کی طرح بات بڑھاتے حالانکہ ہم پیچھے تو کچھ اس کے متعلق اور سن چکے ہیں حضرت یوسف کے متعلق سمجھے میری بات یہ نہیں تو یہ خلجان پیدا ہو سکتا تھا اس کو بڑے حسین پیرائے میں دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس آیت میں ہمہ کا لفظ دو دفعہ مذکور ہے لیکن دونوں کے فائل جدا جدا ہیں ہمت کا فائل عزیز کی بیوی ہے جو زولیخہ بھی اور اس کا دوسرا نام بھی ہم نے کل سمات کیا تھا اور دوسرے ہمہ کا فائل حضرت یوسف ہیں ہمہ ہوتا ہے ارادہ کرنا ہمہ کسی کہتے ہیں ارادہ اس عورت نے بھی ارادہ کیا یوسف بھی ارادہ کرتے اگر دلیل نہ دیکھ لیتے اور دوسرے ہمہ کا فائل ہے یعنی کام کرنے والا جو دوسرا فائل ہے وہ حضرت یوسف ہے اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ دونوں فعل ایک ہی معنی میں مستعمل ہوئے ہیں یہ ہمت فعل کا معنی اور ہے اور ہمہ کا اور بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ہمہ بہا مستقل جملہ ہے ہمہ بہا جو دوسرا ہے یہ مستقل جملہ ہے اور لولا برحان رب یہ شرط ہے اور اس کی جزا معذوف ہے اس جملہ شرطیہ کا پہلے کلام سے کوئی تعلق نہیں اس رائے کے جو حاملین ہیں پھر اس بات میں باہم مختلف ہیں کہ کیا ان دونوں کے فعلوں کا ایک ہی معنی ہے یا الگ الگ یعنی تھوڑی سی صرفی بحث ہے اس کا آپ سے کوئی تعلق نہیں یہ علماء کا کام ان میں سے ایک جماعت کا خیال ہے کہ ہمت کا معنی ہے کسی چیز کا عزم اور قصد کرنا ہمت کا کیا معنی ہے کسی چیز کا عزم یا قصد ارادہ کرنا قصد کرنا اور ہمہ بہا میں عزم و قصد کا معنی نہیں ایک ہے ہمت اور ایک ہم ہے ہمہ بہا ہمت کا معنی ہے عزم ارادہ قصد اور ہمہ بہا میں عزم اور قصد کا معنی نہیں, نہیں, نہیں بلکہ محض ملانے تبا مراد ہے ارادہ نہیں ویسی جو انسان کی نیچرلی جو انسان کی طبیعت ہے اس سے مراد ہمہ بیعہ سے وہ ہے ان کے خیال کے مطابق آیت کا معنی یہ ہوگا کہ زلیخہ نے تو اس حرکت کے ارتکاب کا عزم مسمم کیا لیکن حضرت یوسف کے دل میں میز ملانے تبا کا زور ہوا لیکن یہ معنی بیان کرنے میں لغت سے زیادہ عقیدت کو دخل ہے جو شخص حضرت یوسف کی نبوت کا قائل نہیں یا نبی کا معصوم ہونا ضروری نہیں سمجھتا اس کو آپ کیسے مطمئن کریں گے بھئی ملانے تبا بھی تو ہے نا طبیعت کا مائل ہونا بھی تو ایک چیز ہے بہا میں آ رہی ہے تو پھر جو شخص کائل ہی نہیں کہ نبی معصوم ہوتا ہے ہم تو کہتے ہیں نا ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ نبی کیا ہوتے ہیں معصوم ان الخطا ہوتے ہیں ان سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی ان سے غلطی ملان. ہو ہی نہیں سکتی اور اگر کوئی خدا خواستہ یہ بات تو سوچ لے کہ نبی سے غلطی ہو سکتی ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے وہ کیا ہو جاتا ہے بولیے آہا. کافر ہو جاتا ہے تو انہوں نے کہا کہ اس کا لغت سے تعلق نہیں اس کا تو عقیدت سے تعلق ہے ایک شخص وہ ہے جو قائل ہی نہیں ہے کہ نبی معصوم ہوتا ہے اس کو آپ کیسے مطمئن کریں گے اگر وہ یہ اصرار کرے کہ پہلا فیل جس کا اسناد زلیخہ کی طرف ہے اس کا معنی محض ملانے تباہ ہے اور دوسرے فیل کا معنی عزم و قصد ہے یعنی الٹ کر دے تو ہم اسے کیوں کر قائل کر سکیں گے دوسری جماعت کا خیال پہلے یہ خیال تص... سن لیا نا ایک جماعت کا اب دوسری جماعت کا سنیں دوسری جماعت کا خیال یہ ہے کہ دونوں کا معنی ایک ہے یعنی کسی کام کے کرنے کا عزم اور قصد کرنا وہ کہتے ہیں کہ زلیخہ نے بھی اس فیل کا قصد و عزم کیا اور آپ بھی نعوذ باللہ من ذالک بالکل تیار ہو گئے لیکن اس سے ملوث نہیں ہوئے ارادہ تھا لیکن یہ کام کیا نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کی دلیل نمودار ہو گئی تھی امام فخر الدین راضی پھر کٹیا سانو اوکھ وڈے آئی ہیں جیسے اوکھ پھنس جانے پھر وڈے آ جائیں کٹ ہیں امام فخر الدین راضی اور دیگر محققین نے ان لوگوں پر سخت تنقید کی ہے اور ان کے اس کال پر انتہائی ناگواری اور ناپسندیدگی کا اظہار کیا اور اسے حضرت یوسف کے داما اسمت عصمت پر ایک ناروا بہتان قرار دیا نہیں ہو سکتا یہ جھوٹا بہتان ہے چونکہ حضرت امام راضی نے اس مسئلہ کو بڑی بس سے لکھا ہے اس لیے انہی سے استفادہ کرتے ہیں اس گتھی کو سلجھانے کی بتوفیق اللہ کوشش کروں گا وہ فرماتے ہیں لولا اربرحان ربی شرط مؤخر ہے اور ہم بیا جزائے مقدم ہے اس صورت میں آیت کا معنی یہ ہوگا کہ زلیخہ نے تو اس فعل کا عظم مسمم کیا اور اگر یوسف برحان الہی کو نہ دیکھتے تو وہ بھی ان انتہائی اشتعال انگیز آلات میں اس فعل کا عظم اور قصد کرتے یہ تو ہمارا عقیدہ ہے نا حضرت پھر سن لیجئے یہ تو ہمارا عقیدہ ہے کہ ہر ایک کو رحمت رب العالمین چاہیے اللہ کے نبی اگر معصوم ہیں تو رحمت پروردگار سے ہیں سمجھ گئی یہ نہیں تو انہوں نے یہی اس کو اس کا کیا کہ چونکہ اس کام کے سوچنے سمجھنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کے لیے برہان ربی نازل کر لی اس لیے انہوں نے ارادہ ہی نہیں کیا سبحان ان, سبحان ان, دا دا. ان کا ارادہ پائے تکمیل تک ہی نہیں پہنچا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ نے کیونکہ برہان الہی کا مشاہدہ فرمایا اس لیے ان سے اس فیل کا عظم و قصد وقوع پذیر ہی نہیں ہوا یعنی دا. ان کا جو عزم کا یا قصد ارادہ تھا وہ وقوع ہی نہیں ہوا علامہ موصوف نے اپنے موقف کو ثابت کرنے کے لیے متعدد زوردار دلائل پیش کیے میں ان میں سے صرف ایک کے ذکر کرنے پر اکتفا کروں گا آپ فرماتے ہیں آؤ ان سے پوچھے جن کا اس واقعے کے ساتھ براہ راست تعلق تھا اللہ گھر والے کو پوچھتے ہیں بھائی ادا پیو کہیں جائے یار دی ماں کہیں جائے کیونکہ گھر والے تو زیادہ تو کوئی نہیں نا اوکے سکتا ہے فرمایا ان سے پوچھتے ہیں جو جن کا اس واقعے کے ساتھ براہ راست تعلق تھا کہ کیا حضرت یوسف نے عزم و قصد کیا تھا یا نہیں جو فیصلہ وہ دیں گے اس کو تسلیم کرنے میں تو کسی کو تذبذب نہیں ہونا چاہیے فرماتے ہیں جن کا اس واقعے سے براہ راست تعلق تھا وہ یہ ہیں خود حضرت یوسف زلیخہ اس کا خامن زنان مصر گواہ خود رب العالمین سبحان اللہ کتنی ہستیاں موجود ہیں بھائی حضرت یوسف زلیخہ زلیخہ کا خامن زنان مصر اور گواہ خود رب العالمین یوسف <سؤال> علیہ السلام کا اپنا بیان یہ ہے ترتیب بار آپ دیکھ کے چلیں گے یوسف علیہ السلام کا بیان یہ ہے کہ <سؤال> کہ اس عورت نے مجھے ترہ ترہ سے پھسلایا پھسلانا چاہ پھر آپ کا یہ دعا فرمانا حضرت یوسف کا یہ دعا فرمانا رب السجن مما الی اے اللہ جس بری حرکت کی طرف مجھے وہ بلاتی ہے اس سے تو قید خانہ زیادہ پسند ہے اب ان کی بات تو جھوٹی ہوئی نا کہ حضرت یوسف نے قصد کیا اب حضرت یوسف تو دعا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ اس سے بہتر یہ تھا کہ مجھے تو جیل میں ڈال دیتا قید خانے میں ڈال دیتا یہ کام تو بڑا عجیب سا ہے عزیز کی بیوی نے دو بار آپ کے دامن کی پاکی کے اعتراف کیا پہلی مرتبہ اس نے زنان مصر کے سامنے کہا والا قد عَنْ نَفْسِهِ فستا اور دوبارہ جب بادشاہ مصر نے یوسف علیہ السلام کو قید خانہ سے رہا کر کے اپنے دربار میں لے آنے کا حکم دیا تو حضرت یوسف نے اس کی دعوت کو قبول نہ کیا بلکہ فرمایا جب تک مجھ پہ لگائے ہوئے بہتان کی تحقیق نہ ہو جائے یہ ہم سن چکے ہیں جب انہوں نے کہا نا باہر نکالو اسے حضرت یوسف کو آزاد کر دو انہوں نے کہا نا جی میں کوئی نہیں نکلنا جدو تک میرے حق تھے جھوٹ تھے سچ تھے جھوٹ تھا فیصلہ نہیں ہونا بھر کرو بھائی فیصلہ بھئی جنان مصر کو بلاؤ تو حضرت یوسف علیہ السلام کے حق میں دوسری بار جب اس نے دلیل دی کہ یہ پاک ہے تو حضرت یوسف قید خانے سے باہر آئے maan. کتنے گواہ ہو گئے دو گواہ تھے بھگت گئے ایک خود حضرت یوسف اور ایک دوسری کون زلیحا اس وقت جب جیل سے باہر آنے کے لیے شرط یہ رکھی کہ پہلے سچ اور جھوٹ کا کیا ہو جائے فیصلہ, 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 فیصلہ ہو جائے اس وقت اس نے کہا العام حسل حق انرا و تنسی و انَََ لمن کین اور عزیز ری مصر نے اس وقت ہی کہہ دیا تھا ان من قید کن ان قید کن عظیم کہ یہ تو اس کا کیا ہے مکر ہے اور یہ بڑے مکر والی ہے یہ سب تمہارا مکر ہے یوسف تو بے گناہ ہے اور اس گواہ نے بھی گواہ دی کہ اگر اس قمیض پیچھے سے پٹی ہوئی ہے تو یہ سچا ہے اور سب سے سچا گواہ اللہ جل مجدہو ہے <تصفح> اس نے بھی آپ کی پاک دامنی کی شہادت دی اسی آیت میں فرمایا لنف اب یہ آخر میں جو ہم پڑھنے والے ہیں یعنی یوسف تو ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے ہیں اس سے تو ہم نے ہر قسم کی برائی اور فحشا کو دور کر دیا ہے اس کے بعد امام فرماتے ہیں اور تو اور خود ابلیس نے کہہ دیا کہ یوسف کا دامن اس داغ سے پاک ہے <سؤال> <اللہ> <سؤال> فَبِعِزَّتِكَ لَوْغُوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عَبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَسِينَ یعنی مجھے تیرے عزت کی قسم میں ان سب کو رائے راستے بھٹکا دوں گا لیکن تیرے مخلص بندوں پر میرا داؤ نہیں چل سکتا اور یوسف با ارشاد الائی مخلصین میں سے ہیں اس لیے شیطان کے مکر و فریب میں نہیں آ سکتے ہیں آیا جی نہیں آیا خاموش انج ہو گئے پتہ نہیں میں تھوڑے کو دھار ماں کے لیا میں ہی پوچھا ہے نا مزہ آیا ہاں بس ٹھیک ہے پھر اچھی اگے چل دیں ابھی ایک چیز حل طلب باقی ہے اہل لغت میں سے زجاج نے ہمہ بہا کو جزائے مقدم بنانے سے انکار کیا وہ کہتا ہے جزا کی تقدیم شاز ہے یہ اس کو ہم تھوڑا سا سکپ کرتے رہنے دیتے ہیں سمجھ آگے جی آگے چلتے ہیں مخلصین تھوڑا دیکھ لیتے ہیں مخلصین اور مخلصین پہلی کرعت کے مطابق اس سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے لیے اپنے آپ کو خالص کر دیا مخلصین یعنی اللہ اخلس اللہ اور دوسری کتاب کراط کے مطابق وہ مراد ہوں گے یعنی مخلصین سے مراد وہ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رسالت کے لیے چن لیا اللہ رسالت ہی یہ ہے مخلثین عباد مخلسین یہ مخلصین نہیں ہے مغلا سین ہے تو اللہ تعالیٰ نے وہ بیچارہ وہ بھی ویسے ہی خیب و خاسر ہو گیا کیونکہ وہ پہلے ہی کہہ بیٹھا تھا فَبِعِزَّتِكَ لَوْوِيَنَّ مَجْمَعُونَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَى سین اور پھر مخلص تھوڑا نیچے والے طبقے کا ہے اور مخلص سمجھا گی وَسَّوَكَ الْبَابَ وَقَدَّتْ كَمِيسَهُ مِنْ دُبُرٍ وَأَلْفَيَا سَيِّدَ حَلَدِ الْبَابِ قالت ما جزاء من اراد اب علی الا ان اللہ او عذاب علیم وسط وکل دونوں دوڑ پڑے دروازے کی طرف پیچھے بات چلی آ رہی تھی نا درمیان میں پھر جملہ آیا اس نے بند کر دیے سارے دروازے جب بند کر دیے تو اس نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو حضرت یوسف کیا پڑے دوڑ پڑے اب دونوں دوڑ پڑے حضرت یوسف آگے آگے دروازے کی طرف اور اس عورت نے پھاڑ ڈالا اس کا کرتا پیچھے سے اور اتفاق ایسا ہوا کہ ان دونوں نے کھڑا پایا اس کے خاوند کو دروازے کے پاس جب یہ دونوں نکلے نا تو دروازے کے پاس اس کا خاوند کھڑا تھا قولت امن اراد جھٹ بول اٹھی میرے سرتاج بتائیے کیا سزا ہے اس کی جو ارادہ کرے تیری بیوی کے ساتھ برائی کا بجز اس کے کہ اسے قید کر دیا جائے یا اسے دردناک عذاب دیا جائے سمجھ گی گئی یعنی اتوں دی آئی چور بھی تھے چتری بھی ہیں آپ پتہ نہیں چتری کسے کہتے لیکن چور بھی تھے چتری کہتے ہیں کوئی اس زمن میں آپ کے انکار کے باوجود جب اس کا اصرار بڑھتا گیا تو آپ نے وہاں سے بھاگنے میں ہی عافیت سمجھی لیکن دروازے تو سب بند تھے اور انہیں تالے لگا کر کنجیاں زلیخہ نے اپنے پاس رکھی ہوئی تھیں وہ غلط اب یہاں سے نکلیں تو کیوں کر دلی دل میں عرض کی مولا بھاگنا میرا کام ہے دروازے کھولنا تیرا کام محنت کرنا کام میرا کام ہے برکت دینا, برقی برقی دینا؟ تیرا برقی برقی کام ہے جب بھاگے تو تالے ٹوٹتے گئے دروازے خود بخود کھلتے گئے آخری دروازے پر پہنچی جو مال کے سین میں کھلتا تھا تو پیچھے سے زلیخا نے آ لیا اور آپ کا پیران پکڑ لیا یہاں تک کہ وہ پھٹ گیا آپ اس کشمکش کی شدت کا آسانی اندازہ لگا سکتے ہیں یوں ہاتھ لگانے سے تو کپڑا پھٹ نہیں جاتا اور حضرت یوسف کا لباس تو بڑا عمدہ اور نیا ہوگا اس کے پاڑنے میں تو زلیخہ کو بھی کافی زحمت ہوئی ہوگی جس سے صاف پتہ چلتا ہے حضرت یوسف پوری قوت سے دروازے کی طرف دوڑے جا رہے تھے پیچھے سے زلیخہ بڑی تیزی سے لپکی اور پوری طاقت سے آپ کی قمیض کو کھینچ کر آپ کو روکنا چاہا آپ اسی جلدی کے ساتھ آگے بڑھے اس طرح پیران پیچھے سے پھٹ گیا اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا